औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सब्सक्राइबर्स, उम्मीद है कि सब बखैर व आफ़ियत होंगे। आज मलका कौसार मरी में बहुत बड़े बड़े फ़ैसले हुए और मलका कौसार मरी का जो कुदरती और फितरती हुस्न वापस लाने के हवाले से जब कायद मुस्लिम लीग नून मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ जो हैं वो वतन वापस आए और उन्होंने मरी में मुस्लिम लीग नून के ही जो कारकुनान वर्कर और कायदीन थे उनसे बातचीत करते हुए अपनी इस एक दिली ख्वाहिश का इज़हार किया था कि मैं मरी का फितरती हुस्न जो है वो वापस लाऊंगा। तो उस हवाले से आज बहुत अहम फ़ैसले हुए हैं, जो फ़ैसलों की तफसील में आगे चल कर आपको दिखाता हूँ। मलका कौसर मरी गो के गुज़श्ता तकरीबन 4-5 दिनों से बारिश की वजह से शदीद सर्दी की लपेट में है, लेकिन आज इसी सर्दी के अंदर जो है हमने देखा कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ साहिबा, जो पंजाब की पहली वज़ीर आला है, वो अपने इस घर से अचानक निकली और निकलकर उन्होंने मरी के एक गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल जो मरी शहर में है, जिसमें अहले मरी सारे ही उसकी मुतालबा कर रहे हैं कि मरी के गर्ल्स कॉलेज को और मरी के गर्ल्स स्कूल को जो है वह शहर से बाहर किसी महफूज मकाम पर मुंतकिल किया जाए। ये मार रोड की बेगैरती और होटलों के दामन में गिरे हुए जो हमारे बच्चियों के, हमारी बेटियों के, जो बहनों के ये स्कूल हैं और जो कॉलेजेस हैं, इनको किसी तरीके से बाहर करके हमारी गैरत और इज़्ज़त को बचाया जाए। ये मरियम नवाज़ साहिबा जो हैं वो शदीद बारिश के अंदर आज जब ये स्कूल के अंदर पहुंची तो स्कूल के अंदर इन्होंने एक एक क्लास का जो है वो विज़िट किया और स्कूल स्टाफ से बात की, टीचरों से बात की और बच्चियों से हाल हवाल पूछा, उनकी कापियाँ चेक की, उनकी किताबें चेक की, उनकी राइटिंग की जो है वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ साहिबा ने बहुत तारीफ़ की। बच्चियों के साथ बैठी और बच्चियों से भी बातचीत की। वज़ीर आला के ये दौरा गो के हमारी मरी की कौसार की बेटियाँ जो हैं उनके लिए एक खुश आइंद दौरा है कि उनके स्कूल में, जहाँ पे शायद कोई हमारी मुंतखब क़यादत में से भी आज दिन तक कोई ना गया हो, वहाँ पर वज़ीर आला पंजाब का आना ये अहले मरी के लिए खुश आइंद बात है। वज़ीर आला पंजाब ने स्कूल में बड़ी बारीक बीनी से सारे मामलात का जायज़ा लिया और उन्होंने स्कूल जाते हुए जब खंडरात नमा रोड देखे और पानी सड़कों पर बहता हुआ देखा तो उन्होंने इंतहाई बरहमी का इज़हार किया, नाराज़गी का इज़हार किया। और मैं अरसा दराज से ये आवाज़ उठा रहा हूँ कि मलका कौसर मरी में सबसे करप्ट जो महकमा है वो महकमा हाईवे है, उसके साथ महकमा जंगलात है, तहसील म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन, ये सारे महकमे जो हैं यहाँ इनके लिए इनके अंदर बैठे हुए कुछ एहलकार जो हैं, कुछ ब्यूरोक्रेसी के अफसरान जो हैं, उनके लिए ये मलका कौसार मरी सोने का अंडा देने वाली मुर्गी या डॉलर पैदा करने वाली मशीन इसे कह रहे हैं, वो है। वज़ीर आला पंजाब तो आज सीढ़ियाँ उतर कर गवर्नमेंट हाई स्कूल में गई, वापस आई। उसके बाद एक अहम इजलास जो है वो मरी के हवाले से हुआ, जिसमें कायद मुस्लिम लीग नून भी वज़ीर आला पंजाब के साथ मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब भी शरीक हुए। इसमें चीफ सेक्रेटरी पंजाब ज़ाहिद अख्तर ज़मान थे और इसमें बिलाल अमीन सत्ती हमारे जो यहाँ से MPA हैं वो थे, पुलिस के आला अफसरान थे और कमिश्नर रावलपिंडी थे, डिप्टी कमिश्नर ज़िला मरी थे आगा ज़हीराबाद शराजी, उनके साथ असिस्टेंट कमिश्नर मरी कैप्टन रिटायर्ड अब्दुल वहाब थे, दीगर मरी की और रावलपिंडी और पंजाब की ब्यूरोक्रेसी के और सिविल इंतज़ामिया के जो हैं वो आला अफसरान जो हैं मौजूद थे। मरियम नवाज़ साहबा ने इस इजलास के अंदर जो बहुत ही सख्त फ़ैसले किए और उन फ़ैसलों में एक तो ये था कि मलका कौसार मरी का जो बुरा हुस्न है, जो इसको खा रहा है, इसके हसीन नज़ारों को, उसको वापस लाना है। उसके लिए उन्होंने एक रिपोर्ट तलब की है और जो गैर कानूनी अमारात हैं उनको गिराने का उन्होंने आज हुक्म जारी किया है। स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल उन्होंने बनाने की बात की है। मलका कौसर मरी की सड़कों पर बहता हुआ पानी, वो नालियों और पुलियों पर कब्ज़े, लैंड माफिया और सरकारी महकमों की मिली भगत से वो पानी लोगों की जो है इमलाक को जाकर नुकसान पहुंचा रहा है। और मलका कौसर मरी की ये सरसब्ज शादाब
درختوں والا جو علاقہ تھا، لہلہاتے درختوں والا جو علاقہ تھا، جو پنجاب اور حکومت پاکستان کے ریونیو کا ایک بڑا حصہ جنریٹ کر کے وہ یہاں سے دیتا تھا، اس کے حوالے سے بھی مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب اور ان کے والد سابق وزیر اعظم پاکستان قائد مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف نے آج انتہائی دبنگ فیصلے کیے، جس میں اسٹیٹ آف دا آرٹ ہاسپٹل کے جناب اللہ بنانے کا فیصلہ ہوا کہ مری میں وہ بنایا جائے گا۔ اس کے علاوہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ موٹر وے طرز کے جو ہیں وہ واش رومز بنائے جائیں گے، اور مری داخل ہونے والی جو گاڑیاں ہیں ان کو باقاعدہ پرمٹ دیا جائے گا۔ ملکہ کوثر مری میں آنے والے جتنے بھی سیاح ہیں وہ ملکہ کوثر مری کے حسین نظاروں سے جو ہیں وہ دل فریب ہوتے ہیں، اور ملکہ کوثر مری کے جو نظارے ہیں ان کو اپنے موبائل کے اندر کیچ کرتے ہیں۔ لوگ دیہی علاقوں کو پسند کرتے ہیں، شہر کو پسند کرتے ہیں، یہاں پر قدرت کا جو فطرتی حسن ہے اس کو پسند کرتے ہیں، اور یہ ہمالیہ کے پہاڑوں کا ایک سلسلہ جو ہے انتہائی خوبصورت یہ ملکہ کوثر مری کے پہاڑ ہیں، اور اس میں پہاڑوں کے اندر یہ جو چھوٹے چھوٹے گروندے آپ کو نظر آ رہے ہیں، ان میں رہنے والے لوگ انتہائی مہمان نواز، خوش اخلاق اور عزت دینے والے ہیں۔ لیکن آج دن تک مری کو جو دیکھا گیا ہے وہ مری شہر کے حوالے سے دیکھا گیا، اور مری شہر میں ہی آنے والے سیاح جو ہیں وہ مری کے بارے میں اپنی رائے قائم کرتے ہیں۔ مری میں اب بہت زیادہ جو عمارات بن چکی ہیں، ان میں اکثریت عمارات جو ہیں وہ چاہے ہوٹل ہیں، چاہے پرائیویٹ ہیں، کوئی اور کسی مقصد کے لیے بنے، وہ غیر مقامی لوگوں کی، مری کے مقامی لوگوں کی انتہائی کم ہیں، اور جن لوگوں نے اپنی زمین لے کر انہوں نے تعمیرات کی ہیں تو ان کو لیگلائز کرنے کی ضرورت ہے، نہ کہ کسی کے کاروبار کو، رزق حلال کا جو اس کا ایک مقام ہے اس کو گرانے کے، یہ کوئی اس کا حل نہیں ہے۔ اگر وزیر اعلیٰ پنجاب یہاں پر میں مشورہ دوں گا، میری رائے ہے ان کو تک بات پہنچائی جائے، اگر جو ان کے قریبی حلقے مری میں جس میں مریم اورنگزیب صاحب ہیں، سینئر منسٹر ہیں پنجاب کی، ان کے علاوہ اسامہ اشفاق سرور MNA ہیں جو چائنا کے دورے پہ ہیں، بلال یامین ستی ہیں، کہ خدا را جن افسران کی یہاں تعیناتی کے دوران، جس میں چیف آفیسر تھے، اسسٹنٹ کمشنر تھے، یا ADCR تھے، یا جو بھی تھے، ان کی یہاں تعیناتی کے دوران جو تعمیرات ہوئی ہیں ان کو بھی تو ذرا پوچھا جائے۔ وہ تو چوریاں بھر بھر کے مری سے نکل رہے ہیں، اور آج ملکہ کوثر مری میں یہ بند نالیوں اور یہ پلیوں کی وجہ سے متعدد مقامات پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ روڈز جو ہیں وہ بیٹھ رہے ہیں، خطرے کا نشان بن رہے ہیں۔ لینڈ سلائڈنگ جو ہے مری میں متعدد مقامات پر ریکارڈ ہوئی ہے، جس میں نیو مری جو دیر کوٹ ستیاں روڈ، پھر مری GT روڈ کے اوپر بروری کے مقام پر لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہے، اور کئی چھوٹی بڑی جو لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہیں۔ لیکن ملکہ کوثر مری میں جو آج مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے گاڑیوں کی انٹری کی بات کی ہے کہ پرمٹ کے بغیر کوئی گاڑی انٹری نہیں ہوگی، یہ تجویز آئی ہے، تو مری میں اگر ٹریفک کو رواں دواں رکھا ہوا ہے تو وہ سٹی ٹریفک پولیس نے ہمیشہ رواں دواں رکھا ہے، اس کی اضافی نفری نے رواں دواں رکھا ہے، اور یہاں پر تعینات عملے نے اور دیگر فورسز کا بھی اس میں پولیس کا اور دیگر جو تعینات فورسز ہیں ان کا بھی بڑا کردار ہے۔ گو کہ فوٹو سیشن زیادہ ہوتا ہے، لیکن جب مشکل وقت آتا ہے، گرمائی سیزن یا سرمائی سیزن، عیدین، 14 اگست، تو اس وقت ان اداروں کی کارکردگی بھی دیکھنے کو ہمیں جو بالکل ملتی ہے، اور اس کو اپریشیٹ نہ کیا جائے تو یہ اپنے پیشے کے ساتھ جو ہے بددیانتی ہوگی اور منافقت ہوگی۔ تو انتہائی یعنی کہ سرد موسم کے اندر یہ بیچارے نہ مری میں کسی بازار میں واش روم ہے، نہ پینے کے پانی کا بندوبست ہے، اس میں یہ تمام اہلکاران تمام ہی فورسز کے، جس میں سٹی ٹریفک پولیس، پنجاب پولیس، سول ڈیفنس، اس کے علاوہ سکاؤٹس ہیں، جو ٹورزم سکاؤٹس کا عملہ ہے وہ ہے، اور ایگل سکاؤٹس یہاں پر تعینات ہوتا ہے، اور افواج پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ سول کپڑوں میں جو ہیں وہ اپنی سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے ہوتے ہیں، وہ اپنے فرائض سر انجام دیکھتے ہیں، نظر رکھتے ہیں۔ لیکن مری بھر میں کسی بھی بازار میں پبلک ٹوائلٹ جو ہیں وہ نہیں ہیں، کوئی پینے کا پانی کا بندوبست نہیں ہے، کوئی بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے۔ اس حوالے سے بھی امید ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں ان تک بات پہنچائی جائے گی۔ مری کا فطرتی حسن وہ بے شک واپس لائیں، لیکن جن لوگوں کی اپنی املاک ہیں انہوں نے اگر بائی لاز کی خلاف ورزی کی ہے تو ان املاک کے جو جائیداد کے مالک ہیں ان سے زیادہ قصوروار تو وہ سرکاری اہلکاران ہیں جن کے دور میں یہ تعمیرات ہوئی ہیں۔
چاہے وہ مسلم لیگ نون کا دور تھا، چاہے وہ تحریک انصاف کا دور تھا، کسی کا بھی تھا، یہاں سب کو سوچنا چاہیے۔ مجھے یہاں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔